حضرت حسن کو زہر دیا گیا تین دفعہ، تیسری دفعہ کا جو زہر تھا نا تو اس میں آپ مچھلی کی طرح تڑپ رہے تھے، اور کہنے لگے حسین تیسری دفعہ جو زہر مجھے دیا گیا ہے اس نے میرے جگر کو آنتوں کو کاٹ دیا ہے۔ تو انہوں نے فرمایا کس نے دیا ہے؟ کہا کیوں قتل کرو گے؟ کہاں قتل کروں گا؟ کہا دیکھو اگر تو وہی ہے جس کے بارے میں میں جانتا ہوں تو پھر میں وہاں جا کے خود ہی بدلہ لے لوں گا، اور اگر وہ نہ ہوا کوئی اور ہوا تو ایک قتل ناحق میرے سر پڑ جائے گا، بس میرا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، نہیں بتایا اور قربان جاؤں۔ باپ کی سیرت دیکھو، جب ان کے سر پہ ابن ملجم نے تلوار ماری اور حضرت زینب روتی ہوئی آئیں، کہنے لگے رو لو جتنا رونا جے، ایک مہینہ پورا ہے تلوار زہر اچ پئی رہی ہے، تام سر اچ ماری ہے، اے نہیں بچدا۔ تو اس کے الفاظ کی شدت دیکھیں اور مولا علی کی وسعت دیکھے، فرمایا اس کو گرم کھانا کھلاؤ، ٹھنڈا پانی پلاؤ، اس کو نرم بستر پہ سلاؤ، اگر میں زندہ رہا تو میں خود اس سے نمٹ لوں گا، اور اگر میں شہید ہو گیا تو بس ایک وار سے اس کی گردن اڑا نہ دینا، اس کو مارنے میں بھی تکلیف نہ دینا۔ یہ تو حضرت حسین کا واقعہ تو مشہور ہے، امام حسن کی اولاد پہ جو ظلم ہوئے، میں نے گلدستہ اہل بیت پر جب کام کیا تو پھر مجھے کس نے، بنو عباس چچا کے بیٹوں نے حضرت حسن کے 18 پوتے پڑپوتے نواسوں کو ابو جعفر منصور نے پکڑا اور ایک کمرے میں بند کیا اور اسے ایئر ٹائٹ کیا، سارے دم گھٹ کے اس میں شہید ہو گئے۔ یہ ساری نسلی مظلوم ہے، یہ جنت کے شہزادے ہیں۔ آپ فرماتے تھے حسن حسین میری دنیا کی بہار ہیں، حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، میری بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے۔ آپ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کے یوں کرتے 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 یہاں لگا لیا، پھر کہا علی اترضی ان یکون منزلوں کا مقابل منزلی فی الجنہ؟ علی تو خوش ہے جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا؟ تو آپ رونے لگے کہ یا رسول اللہ سب کچھ، میرا سب کچھ مل گیا۔ ایک دفعہ آپ نے فرمایا علی میرے بعد میری امت تم سے وفا نہیں کرے گی۔ تو آپ نے فرمایا، عرض کی یا رسول اللہ میرا دین سلامت رہے گا؟ آپ نے کہا ہاں، کہا پھر مجھے